नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस सायंकालीन संस्करण में। और आज हम बात करने जा रहे हैं इस्लाम की तारीख़, इस्लामिक हिस्ट्री, इस्लाम के इतिहास के बारे में। और हमारे साथ जुड़ चुके हैं आपके जाने पहचाने सचवाला जी। और आज हम स्वागत कर रहे हैं अपनी चैनल पर पहली बार एडम सीकर का। और साहिल बस थोड़ी देर में हमसे जुड़ने वाले हैं। तो सचवाला जी आपका स्वागत, एडम सीकर जी आपका स्वागत। बहुत बहुत धन्यवाद जी। जी धन्यवाद। तो मैं जो ये सवाल पूछने वाला हूँ आपसे सचवाला जी, आपसे आरंभ करता हूँ कि ये जो इस्लाम की तारीख़ हम पढ़ते हैं और ख़ास तौर से जो हम पढ़ते हैं सीरतुल रसूलुल्लाह में, तो इसमें कितनी सच्चाई है? देखें जितना कुछ मैंने, अच्छा साहिल भी जुड़ गए हैं। साहिल जी आपका भी स्वागत है, वेरी वेलकम। नमस्ते संजय जी। एक बार आपको फिर बता दूं हम क्या बात कर रहे हैं। हमने सचवाला जी से ये पूछा है कि जो सीरतुल रसूलुल्लाह में जो तारीख़ बताई गई है इस्लाम की, उसमें कितनी सच्चाई है? जी मैं ये कह रहा था, जितना कुछ मैंने इस्लाम के बारे में पढ़ा, जाना और समझा, मुझे तो यही लगता है कि जिस शख्स को मुसलमान अपना नबी समझते हैं या समझ बैठे हैं, उस शख्स की पैदाइश, उसका जन्म मक्का, जिसे आज अरबिया कहा जाता है, वहाँ नहीं हुआ जी। और इस्लाम की शुरुआत भी मक्का में नहीं हुई। और जिसे कुरान कहा जाता है, इस किताब का ज़ुहूर भी मक्का में नहीं हुआ। ये मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ जितना कुछ मैंने जाना और पढ़ा और गौर किया। अब रही बात वो सीरतुन नबी लिब्न हिशाम, जिसे इस्लामी तारीख़ यानी इस्लाम में एक कदीम तरीन या सबसे पहली अव्वलीन तारीख़ समझा गया, उस पर भी जब हम गौर करते हैं तो ये देखें कि अपने वक्त से यानी अपने वक्त के लगभग 200 से 250 साल के बाद ये लिखवाई जा रही है। जी। ये ज़माना है अब्बासियों का और ये उनकी ज़रूरत थी कि इस तरह की कोई चीज़ लिखवाई जाए। तो अब एक बात या एक किताब अपने वक्त के लगभग 250 साल के बाद लिखवाई जाए तो क्या पता कौन जाने कि कब कहाँ पर क्या हुआ था। और ख़ास तौर पर जिसे हम 7वीं सदी ईसवी कहते हैं, वो ज़माना उस इलाके से जब आप जोड़ते हैं जहाँ पर इस्लाम की शुरुआत हुई, तो बिल्कुल आज भी वो बिल्कुल डार्क में है, पूरी तरह से अंधेरे में है। कोई चीज़ आपको उस ज़माने की नहीं मिलती। और तो और खुद कुरान जिसे कहा गया, वो भी 7वीं सदी ईस्वी का पूरी दुनिया में नहीं पाया जाता। ये है एक बुनियादी बात। तो अब देखें इस पर साहिल हैं और जो है आदम, ये क्या जोड़ते हैं। जी हाँ, तो मैं अब चलता हूँ आदम के पास। जैसा हम आजकल देख रहे हैं और बहुत सारे लोग ये सामने ला रहे हैं कि मक्का और मदीना दोनों में ही जितनी भी एक्सकेवेशंस किए गए हैं, जो खुदाइयाँ हुई हैं, जो आर्कियोलॉजिकल, उसमें जो कुछ भी कुरान में या सीरत में या हदीसों में लिखा हुआ है, वो उससे साबित नहीं होते हैं। क्या इस बात से आप इत्तेफाक रखते हैं? जी थैंक यू सो मच संजय भाई। मक्का और मदीना की बात अगर सिंपल कर लें तो मक्का और मदीना व्हाट इज मदीना? मदीना का मतलब तो सिर्फ सिटी होता है ना, इट्स जस्ट सिटी। पहले तो इसका कुछ और नाम था। यासरब जिसको बोलते थे। एग्जैक्टली तो पुराना नाम इसका यसरब था। बाद में मदीना में सिटी क्या मतलब है सिटी का? नोबडी नोज। मक्का को बक्का के तौर पे भी लिखा गया कुरान के अंदर। कुरान कहता है बक्का, ठीक है, क्योंकि क्या बक्का इज मक्का बिकॉज मीम शब्द अरबिक अल्फाबेट्स में मौजूद है, तो अल्लाह ने उसे बा से क्यों लिया? अगर पाकिस्तान को आप पाकिस्तान लिखते हैं क्योंकि पा लफ्ज जो है अल्फाबेट्स ऑफ अरबिक में नहीं है, तो दैट मेक्स सेंस।
لیکن ماں میم کا لفظ عربک الفابیٹ میں ہے تو پھر مکہ کو بکہ کیوں لکھا گیا ہے؟ There is a big question on that. اس کا پورا نام بکہ تھا؟ نہیں تھا. There is no historical evidence کے میپ کے اندر کسی جگہ پہ آپ کو بکہ ملا. اب آپ نے سوال رکھا تھا کہ ڈیڈ اسلام originated in Arab؟ عرب میں اوریجنیٹ ہوا. اس سوال کو تھوڑا چینج ہونا چاہیے تھا. ڈیڈ اسلام، ہاں رائٹ، عرب میں سے ہی نکلا ہے. I have done 2 6 hours long videos on my English channel کہ اسلام کی کچھ چیزیں سیرت النبوی کے ذریعے پتہ لگتا ہے کہ نارتھ سے آئی ہیں اور کچھ چیزیں ایون ساؤتھ سے آئی ہیں. کیونکہ ساؤتھ میں آپ کے پاس جو ہاتھیوں کا اٹیک ہو رہا ہے وہ ساؤتھ سے ہی ہوا تھا، وہ نیچے ڈاؤن ساؤتھ سے نکلا تھا. ٹھیک ہے، اور جب آپ سب سے بڑی اسلامک ایکسیویشن میں جہاں پہ آپ کو سب سے زیادہ قرآنک مٹیریل ملا ہے، حالانکہ وہ قرآن نہیں ہے، اس میں 20,000 سے زیادہ ڈفرنسز ہیں، پیپر کے اوپر پیپر لکھا ہوا ہے، پیپر کے اوپر ری رائٹنگ ہوئی ہے، پرانی رائٹنگ کو مٹایا گیا، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ، وہ ڈاؤن ساؤتھ سے نکلی ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ کو جتنا بھی چیزیں ملتی ہیں وہ ملتی ہیں 80 سے 100 سال کے بعد، یا تو ڈاؤن ساؤتھ میں یا اپ نارتھ میں. تو سیمز لائک اٹ کہ کچھ عرصے کے بعد مڈل کے اندر آ کے کچھ لوگوں نے نارتھ اور ساؤتھ کی چیزیں پکڑ کے اس علاقے میں ایڈ کر کے ڈال دیں اور ایک نیا پیغمبر کریٹ کر دیا. سو دس از ہاؤ آئی ٹیک اٹ. مزید ڈیٹیل میں جب آپ پرابنگ کویشچن کرتے ہیں تو میں پھر آپ کو مزید بتاتا ہوں پلیز. جی اچھا سنجے جی، اگر جو ہے یہ اس کوشچن کو اگر آپ ایسا کریں، ڈیڈ اسلام اوریجنیٹ ان عربیہ کر دیں آپ، بجائے عرب کے عربیہ کر دیں. وہ نیچے تو وہی لکھا ہوا شاید جو ہے، ہے ہاں ٹائٹل میں، شاید جو ہے وہ جو ہے اوپر اس جو میں یہ ٹائپنگ ایرر ہو سکتی ہے، عربیہ کر دیں عربیہ ہونا تو چاہیے. زیادہ بہتر ہے. اور عربیہ سے مراد جو ہے پریزنٹ ڈے عربیہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں، یا پریزنٹ ڈے سعودیہ کہہ لیں سمجھو. یعنی ہمارا اصل سوال یہ ہے، ہم یہ سوال کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ لوگ سمجھ جائیں کہ اصل سوال کیا ہے. جی ساحل آپ کیا کہیں گے؟ ساحل جی آپ بتائیں، آپ کا کیا ہے اس میں؟ انمیوٹ ہے کیا؟ اوکے، ہاں آواز آ رہی ہے نا میری سنجے جی؟ آواز آ رہی ہے. جی ہاں. دیکھیے میں ایکچولی ہسٹری میں میری اتنی نالج تو نہیں ہے اس، اور نہ جغرافیکل اس کا جتنا پہلو ہے اس میں مجھے اتنی نالج ہے، تو میں اس پہ بات نہیں کرتا ہوں جس میں میری نالج ہے. پر مجھے اتنا پتا ہے کہ اگر آپ سیرت النبی اگر اٹھا لے یا قرآن اٹھا لے یا حدیثوں کو دیکھ لے تو جتنا نقصان اسلام کا حدیثوں نے نہیں کیا ہے، قرآن نے نہیں کیا ہے، اس سے بڑا نقصان جو ہے جو پوری سیرت لکھی گئی ہے، آپ ابن ہشام لے لے، تاریخ طبری لے لے، سیرت حلبیہ لے لے، تو اس میں جتنی باتیں بتائی گئی ہے رسول اللہ کو جو ایک ماڈل بنا کر پیش کیا گیا ہے، تو اگر میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی مسلمان اگر اس کو بنا کسی عقیدت کی پٹی سے اگر دیکھے اور کریٹیکلی انالائز کرے تو اس کو پتہ چل جائے گا کہ اسلام بالکل ایک فیک مذہب ہے. یہ پورا گڑی ہوئی باتیں ہیں، سٹوری ہے، فیری ٹیلز ہے، اس میں اتنی ساری باتیں ہیں کہ جس کو خود مسلمان آج کی تاریخ میں امبیرسمنٹ فیل کر کے تاریخ اپنی خود کی لکھی ہوئی تاریخ، یعنی خود ان کے علماء نے جو تاریخیں لکھی ہے آج اس کا بھی انکار کر رہے ہیں. تو آپ سوچئے، حالانکہ یہ جو اس میں روایتیں لی گئی ہے یہ سب مسلمانوں سے ہی لی گئی ہے نا. اگر نان مسلم پرسپیکٹیو اس میں ایڈ ہوتا تو پھر رسول اللہ کا کیریکٹر کیا سامنے نکل کے آتا، اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. صرف مسلمانوں سے حدیث لی گئی ہے، اس کو بھی فلٹر کیا گیا ہے. اگر یہ غیر مسلم پرسپیکٹیو سے آتا تو رسول اللہ کا کیا کیریکٹر سامنے آتا، اس بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے. تو ارریسپیکٹیو کہ وہ اوریجنلی رسول اللہ تھے نہیں تھے، لیکن جو چیزیں ہمارے پاس ہے، جو ہسٹری ہے، جو حدیثیں ہے، جو قرآن ہے، اس کے حساب سے بھی ہم بالکل اس کو پروو کر سکتے ہیں کہ یہ کوئی ایک اچھے رول ماڈل نہیں ہو سکتے، اور یہ مذہب جو ہے وہ خدا کی طرف سے نہیں ہو سکتا، اور نہ یہ انسانیت کے لیے ہو سکتا ہے. جی میں سچ والا جی کی اور چلتا ہوں کہ اگر یہ کئی لوگوں نے اس کو پروف کیا ہے، کتابیں بہت ساری لکھی ہوئی ہیں، آپ سے بھی ایک بار بات ہوئی تھی، تو یہ جو آپ نے چونکہ قرآن میں بہت ڈیپ سٹڈی کی ہے، تو جو قرآن کی جو بھاشا ہے، جو لینگویج ہے، اور جو اس کو لکھنے کا طریقہ ہے،
وہ کیا 7th سینچری مکہ کا جو چھیتر ہے اس سے میل کھاتا ہے یا آپ کو اس میں کچھ اور ہی نظر آتا ہے؟ جی اس سے میل تو نہیں کھاتا، مجھے تو کچھ اور ہی نظر آتا ہے. جو آپ دا اولڈسٹ مینوسکرپٹ بھی جب آپ دیکھتے ہیں تو جسے پریزنٹ ڈے مکہ کہا گیا ہے، یہ وہاں سے کسی بھی طرح سے میل نہیں کھاتا، کیونکہ ایک ہر اسکرپٹ کا اپنا ایک اسٹائل ہوتا ہے. تو شروعات کی جو قرآن ہمیں آج جو ہے کہیں نظر آتی ہے تو وہ اس کا جو اسکرپٹ ہے وہ جو ہے یہ نہیں لگتا کہ جو ہے جسے آج ہم مکہ کہتے ہیں وہاں سے میچ ہوتا ہے، بلکہ ناردرن عربیہ سے جو ہے میچ ہوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات، خود قرآن کے اندر بھی جس طرح کے اسٹیٹمنٹس آتے ہیں اس سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ موجودہ مکہ، پریزنٹ ڈے مکہ سے کے بارے میں قرآن بات نہیں کر رہا، بلکہ یہ کہیں اور ہی کا ذکر کر رہا ہے. کسی اور علاقے کی اس میں بات کی جا رہی ہے جس میں نہریں ہیں، جس میں انگور کے باغات ہیں، جس میں جو ہے انجیر ہیں، جس میں زیتون ہیں، یا پھر اور اس میں ہریالی ہیں، اور جس میں کھیتی باڑی ہو رہی ہے. تو ظاہر بات ہے پریزنٹ ڈے مکہ تو خیر آج اتنی ماڈرن جو ہے وہاں پر سب کچھ ہونے کے باوجود آج بھی وہاں پر جو ہے نہ تو گھاس پھوس اگائی جاتی ہے، نہ کھیتی باڑی ہو سکتی ہے، اور نہ انگور کے باغات ہیں، اور نہ وہاں پر کوئی نہریں ہیں، چشمے ہیں، جبکہ قرآن ان کی باتیں کر رہا ہے. تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ قرآن کا ظہور کسی اور علاقے میں ہوا. اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ نارتھ ویسٹرن عربیہ کی طرف، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہاں یہ وہی علاقہ ہے. اب میں ایگزیکٹ نہیں کہہ سکتا کہ کیا یہ واقعی پیٹرا ہے، تو میں ابھی پیٹرا کے بارے میں خاموش ہوں. میں ابھی جو ہے اس کو اس بار پیٹرا کا لفظ اپنی زبان پر نہیں لاتا. ہاں یہ ضرور مجھے لگتا ہے کہ اسی کے آس پاس کا کوئی علاقہ ضرور تھا، یہ جتنا میں سمجھ پایا ہوں. جی جیسے بیکا ویلی ہے، جیسے آپ، ہاں بیکا ویلی بھی ہے، اور پھر جو ہے اور خود قرآن میں مکہ کا ورڈ آیا ضرور ہے، لیکن اس کے ساتھ بی بطنی مکہ آیا ہے، یعنی مکہ ویلی کے طور پر. لیکن سوال یہ ہے کہ مکہ سٹی کے طور پر نہیں آیا. اور دوسری بات، جب ہم آج پریزنٹ ڈے مکہ پر غور کرتے ہیں تو یہ کسی بھی اینگل سے نہ تو القریٰ ہے. القریٰ کہتے ہیں مدر آف دی سٹیز. قرآن کسی بھی مکہ، پریزنٹ ڈے مکہ کسی بھی اینگل سے القریٰ کہلائے جانے لائق نہیں ہے. کیونکہ جس وقت میں 1982 میں فرسٹ ٹائم جب میں مکہ گیا تو وہ جو ہے وہ گلیاں، وہ جو ہے علاقہ مجھے یاد ہے. مجھے خیر میں اس وقت تو بچہ تھا، 16 سال میری عمر تھی، لیکن آج میں جب غور کرتا ہوں تو یہ ابھی 40-45 سال پہلے جب مکہ کا یہ حال ہے، تو یعنی وہ زمانے میں آج سے چند صدیاں پہلے کیسا تھا ہوگا، جبکہ اس کو کہا جا رہا ہے کہ مدر آف دی سٹیز، اور اس کو بلد الامین، یعنی پر جو ہے ہر طرح سے فصیلیں ہیں، ہر طرف سے جو ہے یہ اس میں اس کے اطراف میں قلعے ہیں. ارے بھائی یہ مکہ تو بالکل جو ہے اس میں نہ کوئی ڈھنگ کی سڑک ہے، نہ کوئی جو ہے دواخانہ ہے، اور نہ کوئی اسکول ہے، کوئی مدرسہ، کچھ بھی نہیں ہے. اور اس سے کہہ رہے ہیں کہ اس کا نام القریٰ کہا گیا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے قرآن نے اتنی جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ اس شہر کے لیے بالکل نہیں کیے، وہ کوئی اور ہی جگہ ہے جتنا میں سمجھ پایا ہوں. جی ایڈم سیکر جی، آپ کا کیا وچار؟ جی سر، دو باتیں یہاں پہ سیف اللہ جی نے رکھی اور بڑی امپورٹنٹ باتیں رکھی. قرآن کی عربک جو ہے وہ نیبتیزین ایرامیک عربک ہے موسٹلی جو ہمیں ملتی ہے. یہ جو عربک کی خاص نسل ہے یہ آپ کو صرف نارتھ آف عربیہ میں ہی ملے گی، نارتھ عرب میں ہی ملے گی. جو آپ کا سینٹرل عربیہ ہے یا ساؤتھ عربک ہے وہاں پہ آپ کو سابعیک عربک ملتی ہے. سو قرآنک عربک کو جو ہمارے لغت کے ایکسپرٹس نے، لسان العرب کے ایکسپرٹس نے کیٹیگرائزیشن کی ہے، تو جو ارلی قرآنک عربک ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ نیبتینین ایرامیک عربک ہے. with that being said ہمیں فیل ہوتا ہے کہ بہت سارا کچھ اوپر سے نارتھ سے اٹھایا گیا ہے، یا وہاں کہیں سے کچھ لکھا ہوا تھا کلام
جس کو انہوں نے اٹھا کے چینج چونج کر کے اس کے اندر ایڈیشن اور سبسٹریکشن کی ہے. میں نے اپنی پچھلے ٹائم کے اندر بتایا تھا کہ کچھ چیزیں ہمیں ساؤتھ سے ملتی ہیں. ساؤتھ سے ہمیں کیا ملتا ہے؟ اگر آپ دیکھیں کہ سنا مینیوسکرپٹ جو سب سے بڑے مینیوسکرپٹس آپ کو نکلے ہیں, جو کہ سب سے اولڈسٹ مینیوسکرپٹ کہلائے جاتے ہیں, وہ نیچے ساؤتھ میں سنا میں تھے. قرآن کے یمن اندر میں, جو جی ابھی یمن میں ہے, جی یمن بالکل کی کیپٹل. جی بالکل. قرآن کے اندر سر یمنی ہاتھیوں کا ذکر ہے, جو کہ سورہ فیل کے اندر ہے, جہاں پہ کہا جاتا ہے کہ ہاتھیوں نے اٹیک کیا تھا کعبہ کے اوپر, اور اللہ تعالیٰ نے ابابیلیں بھیج کے میزائل اٹیکس کروائے تھے ابابیلوں سے پتھروں کے, اور سارے ہاتھیوں کو مار دیا تھا. These elephants cannot travel almost 800 kilometers in desert back at that time, 800 to 1200 depending کہ وہ کس رستے کو لیتے ہیں. اور کنویں سے کنویں تک ہاتھی ٹریول نہیں کر سکتا. کنویں کی ایک خاص, جو ہاتھوں سے ڈگ کیا ہوا کنواں ہوتا ہے, اس کا ایک خاص پر ڈے کا واٹر آؤٹ ٹیک ہوتا ہے. یو کین ناٹ ٹیک انلمیٹڈ واٹر آؤٹ آف دا ویل. ہاتھی کو 50 گیلن کے قریب پانی چاہیے ڈیلی کا پینے کے لیے, علاوہ اس کے جو اس نے اپنے اوپر گرانا ہے, کیونکہ وہ سویٹ نہیں کر سکتا. تو آل آف دیز تھنگس کمبائنڈ ہمیں یہ بھی فیل ہوتا ہے کہ شاید کچھ چیزیں نیچے ساؤتھ سے لی گئی ہیں, کیونکہ ساؤتھ میں کسی جگہ پر اٹیک ہوگا. ہمیں ہسٹری بتاتی ہے کہ ساؤتھ میں یہاں پہ یمن کے پاس ایک ابراہا تھا, واقعی تھا. ابراہا نے اٹیک کیا تھا, ہاں کیا تھا, لیکن اوپر مکہ میں نہیں کیا تھا. یہ ہسٹری یہ بتاتی ہے, نیچے ساؤتھ میں کیا تھا. وہاں پہ اسی لیے آپ کو سنا مینیوسکرپٹ مل رہا ہے, جو کہ کافی بڑا مینیوسکرپٹ ہے. لیکن اس سنا مینیوسکرپٹ میں آپ کو نظر آتا ہے کہ بیک ٹیکسٹ جو ہے بلو لائٹ کے اندر, لیزر لائٹس کے اندر, آپ کو نظر آتا ہے بیک ٹیکسٹ کچھ ہو رہا ہے, فرنٹ ٹیکسٹ اوور لے کچھ ہو رہا ہے. آپ پیپر کو کاربن ڈیٹ کر سکتے ہیں, انک کو کاربن ڈیٹ نہیں کر سکتے. انک جانوروں اور پتوں سے بنتی تھی, اور وہ پرانی انک میں نئی انک ڈال دی جاتی تھی, جس کی وجہ سے کاربن ڈیٹ پاسبل ہی نہیں ہے انک کا. لہٰذا آپ صرف پیپر کا کاربن ڈیٹ کر سکتے ہیں. پیپر جب ری یوز ہوا, اوور لے ٹیکسٹ کر دیا گیا, وہ اسلامک ٹیکسٹ آ گیا. پیپر کا کاربن ڈیٹ بہت اولڈ ہے, انک کا کاربن ڈیٹ وی ڈو ناٹ نو وین اٹ از ریٹن. اوور لے دوبارہ والا کب لکھا گیا, وی ڈو ناٹ نو. سو ریئلائز دس کہ کچھ ہمیں لگتا ہے کہ کچھ اس یہ محمد کی جو پوزیشن ہے, کہ جس جگہ پہ محمد کو ڈالا گیا ٹائم فریم میں, اس ٹائم فریم کے کوئی 70 سال کے بعد, تقریباً 70 سال کے بعد, ایک کلیکشن شروع ہوا, اور انہوں نے نارتھ اور ساؤتھ کی چیزوں کو ملا کے ایک نبی کو بیچ میں لا کے رکھ دیا. کیونکہ آپ نے کہا تھا سیرت النبی با ابن ہشام, ابن ہشام جو ہے وہ 833 کا بندہ ہے. اس نے ابن اسحاق کی سیرہ کو پکڑی, جو 705 میں پیدا ہوا, 766 میں مڑا, تو بیچ میں کسی ٹائم پہ اس نے لکھا ہوگا. ابن اسحاق کی سیرہ کسی کے پاس نہیں ہے. ابن ہشام نے ابن اسحاق کی سیرہ کو پکڑ کے ماڈیفائی کیا, اس کو ریڈیوس کیا, ریڈریکٹ کیا, بقول اس نے اس کے اندر سے گندی چیزیں نکال دی, کیونکہ اسے کچھ چیزیں اتنی گندی لگ رہی تھی کہ پروفٹ کے ساتھ ایسوسیٹ نہیں کر سکتا تھا. وہ نکالنے کے بعد اس نے فلٹر کر کے لکھی. قرآن کی جو پہلی کینن ہے وہ 652 میں بنائی گئی, اصولن عثمانی قرآن, جو کہ کسی کے پاس نہیں ہے. There is not a single Uthmani Quran present as of now. آپ کو جو کمپلیٹ قرآن ملتا ہے وہ تقریباً 8ویں صدی کے آخر میں, 9ویں صدی کے سٹارٹ میں ملتا ہے. So when you look at all these things you realize کہ ہمارے پاس جو کلیکشن اور یہ تمام چیزیں ہیں, یہ سب بن رہی ہیں نارتھ اور ساؤتھ کو ملا کے, پش کر کے into one single combined book after a few hundred years of where they say کہ محمد was born. تو ایک ٹائم لائن اگر بنائیں, کبھی لمبا ٹائم اگر ہمارے پاس ہو, تو ہم اس کو بڑے اچھے طریقے سے ڈرا کر سکتے ہیں. جی, میں درشکوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ سوال پوچھیں. اس سوال میں آپ کس سے پوچھنا چاہتے ہیں, سچوالا جی سے یا ایڈم سیکر سے یا ساحل سے, وہ یدی آپ لکھ دیں گے تو ہمیں سوال جلدی جلدی لینے میں آسانی رہے گی. جی ساحل جی, آپ بتائیں. سنجے جی, آج میں زیادہ سنوں گا, جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ یہ میرے اس کا ٹاپک نہیں ہے, تو میں زیادہ آج اس میں علم حاصل کرنے کی کوشش کروں گا. اگر مجھے کوئی پوائنٹ ایڈ کرنا ہوگا تو میں ہاتھ دکھا کے ایسا بتا دوں گا کہ ایڈ کرنا ہے. آپ سچوالا جی اور ایڈم سیکر سے اس بارے میں بات کریے. جی, اب آتے ہیں ہم جو قرآن میں جن نبی کے بارے میں لکھا گیا ہے, ان کی کیا ہسٹوریسٹی ہے, ان کی ایتہاسکتا کیا ہے قرآن کے مطابق, اور
सीरत नबी के मुताबिक सच कहना चाहिए? देखिए, सबसे पहली बात तो ये मैं बता दूं, और शायद बहुत से लोगों के लिए ये बिल्कुल एक नई अनोखी बात होगी, वो ये कि कुरान में जिस नबी को बताया गया है, पेश किया गया है, उसका नाम मोहम्मद नहीं है। मोहम्मद जो बताया गया है वो तारीख में बताया गया है, वो हदीस के जो है के ज़ख़ीरे में, हदीस के भंडार में बताया गया है। कुरान में जिस नबी को पेश किया गया उसका नाम मोहम्मद नहीं है। कुरान में 4 बार लफ्ज़ मोहम्मद जो आया है वो इस तरह से आया है जैसे मोहम्मद जो भी था या जिस किसी का भी टाइटल था वो गुजर चुका और कुरान बाद में लिखा गया। इस तरह से मोहम्मद के बारे में कुरान का लिखने वाला हमें बताता है। लेकिन कुरान का एक प्रेजेंट नबी ज़रूर है, लेकिन उसका नाम कुरान का लिखने वाला नहीं बताता। अब ये जिस तरह से दुनिया में मशहूर हो गया प्रॉफिट मोहम्मद, ठीक है, ये जो है हदीस के सहारे पर हुआ है। कुरान में जिस नबी को पेश किया गया उसका नाम मोहम्मद नहीं है। ये बात मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ और पूरी जो है मैं ये पूरे होशो हवास में कह रहा हूँ। तो एक पूरी सूरत है सूरतुल मोहम्मद। जी, सूरत मोहम्मद है तो सूरत जो है चूंटी नाम की भी एक सूरत है, इब्राहिम की भी सूरत है, इससे क्या होगा? अच्छा नहीं सचला जी, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें आप कि मोहम्मद का लफ्जी मतलब क्या, ताकि पता लगे सब लोगों को। मोहम्मद का लफ्जी मतलब है जिसकी तारीफ की जाए, संजय भाई। सो लुक एट मोहम्मद एज द ट्रांसलेशन ऑफ मोहम्मद। तो सचला जी आपको बता रहे हैं कि जो 4 मरतबा लफ्ज मोहम्मद लिखा गया है ना, लेट्स यूज दैट एज अ टाइटल जिसकी तारीफ की जाए। हु इज दैट पर्सन? आप संजय भाई ये बताइए। अच्छा, मोहम्मद को हदीसों के अंदर इब्ने कासिम क्यों कहा गया है? कतम के नाम से क्यों बुलाया गया है? ठीक है, सो यू नीड टू रियलाइज कि अब देखिए मैं आज तक जो अपने उर्दू हिंदी चैनल के ऊपर एडम सीकर उर्दू और एडम सीकर लाइव जो बातें करता हूँ वो कुरान और हदीस के टेक्स्ट के अंदर से करता हूँ। आज हम जो है ना बाहर से देख रहे हैं, तो आज का पूरा स्ट्रीम ही बहुत डिफरेंट है। सो पीपल हैज टू रियलाइज दैट नाउ टुडे वी आर लुकिंग एट कुरान एंड हदीस एंड द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम फ्रॉम द आउटसाइडर। सो आउटसाइडर पर्सपेक्टिव से अगर आप देखें, व्हाट डज मोहम्मद मीन्स? हमद से निकला ना, मोहम्मद, जिसकी हमद की जाए, जिसकी तारीफ की जाए। देखिए अब वो कौन है? आपका क्वेश्चन ये था कि उसको फाइंड करें वो कौन है, ये क्वेश्चन था। तो जैसे ही आपने कहा ना कि कुरान में मोहम्मद के नाम से एक सूरत है, तो सर फिर तो आपने अपने क्वेश्चन को ही उल्टा कर दिया, खराब कर दिया। यही मैं तो जानना चाहता हूँ। मैं तो मुझे पता थोड़ी है, मैं तो आप लोगों से जान रहा हूँ कि ये इसमें सूरत मोहम्मद लिखी हुई है, और ये भी है कि साहब के मोहम्मद कोई व्यक्ति नहीं है, मोहम्मद कोई टाइटल है। आपने फिर उसे प्रेजेंट में डाल दिया। अभी सच में कुछ लोग ये भी कहते हैं, वेस्टर्न स्कॉलर्स आजकल कह रहे हैं कि साहब के जो मोहम्मद नाम के जो व्यक्ति हैं वो दमिश्क में पाए जाते थे और उनको इम्प्लांट कर दिया गया कुरान में। तो मैं इस बारे में जानना चाहता हूँ। वंस अगेन संजय भाई देखिए, 2 चीजें आपने फिर मिस कर दी। पहले आपने कुरान की सूरत जो सचवाला जी अभी आपको बता रहे थे आयत, ये पास्ट टेंस में है, माँ काना का ज़गीफ़ा है, सेम आयत के अंदर जो अभी आप बोल रहे हैं। सचवाला जी बहुत अच्छे तरीके से इसको बता सकेंगे आपको। मैं सचवाला जी जो है ना वो अरबी ज्यादा बेहतर जानते हैं, लेकिन जो आप दूसरे दमिश्क वाले मोहम्मद की बात करें उसका भी असल नाम कुछ और है। दे विल टेल यू द रियल नेम ऑफ दैट पर्सन। मुझे इस वक्त ज़हन में नहीं आ रहा, लेकिन उसका असल नाम है मोहम्मद इज अ टाइटल। यू नीड टू रियलाइज दैट, एक टाइटल है। इंडिया में भी बहुत सारे लोग होंगे जिनका असल नाम कुछ और होगा, लेकिन उनको टाइटल दे दिया होगा इंडिया ने समथिंग एल्स। फॉर एग्जांपल मैं पाकिस्तानी बंदे की बात कर सकता हूँ, मोहम्मद अली नाम था, जिना टाइटल है, राइट? So once again there are certain things which are titles which can be given to many other people, right? 10 लोगों को दिया जा सकता है वो टाइटल। So असल नाम and title are two entirely different things. सचला जी प्लीज आप जरा ज्यादा एक्सप्लेन कर सकते हैं कुरान की उस आयत को जो अभी संजय साहब ने बोली है। अच्छा, एक और बात मैं आप लोगों के सामने रख दूं, वो ये लिंग्विस्टिकली अगर देखा जाए या ग्रामेटिकली, तो मोहम्मद जो वर्ड है ये असल में
اس کا معنی ہے وہ جس کی تعریف کی گئی، وہ جس کی تعریف کی گئی یا وہ جس کی تعریف کی جاتی ہے. اچھا، یہ دونوں میننگ کو اگر آپ سامنے رکھیں اور پھر قرآن کی ان آیتوں کو رکھیں، یہ سب سے پہلی آیت یہ ہے الحمدللہ رب العالمین. ساری تعریفیں کس کی ہیں؟ اللہ رب العالمین کی. تو جب اللہ رب العالمین کی تعریفیں ہوتی ہیں تو تعریف کی گئی یا کی جاتی ہے تو اللہ ہی اصل میں محمد ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ میں گرامیٹیکل بات کر رہا ہوں. اچھا، اگر کسی شخص گنگادھری شکتیمان ہے. سچ والا جی، گنگادھری شکتیمان ہے. گنگادھری شکتیمان ہے، جی ہاں. اچھا، اصل میں اب اگر اس میں آپ کو بتاؤں اس کا ایگزامپل. میں آپ کو مہا بھارت کی اور بھگوان کرشن کی جو اسٹوریز ہیں اس میں واسودیو نام سے کئی لوگ ہیں. اچھا، تو ایک تو واسودیو کرشن ہے، اس کے علاوہ بھی کئی واسودیو ہیں. یا جیسے جن کو بھیشم کہا گیا ہے ان کا اصلی نام دیوورت ہے. تو آپ لگ بھگ اسی پرکار کی مجھے بات بتا رہے ہیں. جی. اچھا، اگر یہ ہے یہ یعنی کسی انسان کی طرف اگر اس کو جوڑا جائے گا تو محمد نہیں بلکہ محمد ہونا چاہیے. محمد کا مطلب ہوتا ہے وہ شخص جو تعریف بیان کرتا ہے. تعریف بیان کرنے والے کو محمد کہیں گے اور جس کی تعریف کی جائے وہ محمد ہے. تو اس معنی میں اگر دیکھا جائے تو اللہ بھی محمد ہے. اوکے، اچھا. اس معنی میں اگر دیکھا جائے تو اللہ بھی محمد ہے، کیونکہ قرآن کے مطابق ساری تعریفیں کس کی ہیں، کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے ہیں. ایک تو یہ پوائنٹ ہو گیا. دوسرا پوائنٹ یہ ہے اگر آپ جس طرح سے میں نے کہا کہ محمد جس کسی کا بھی ٹائٹل ہے وہ گزر چکا اور قرآن بعد میں لکھا گیا. قرآن کا لکھنے والا محمد کو ایگزیکٹلی اس طرح سے پیش کر رہا ہے جیسے کہ وہ گزر چکا ہے اور اس کے بارے میں قرآن کا لکھنے والا ہمیں انفارمیشن دے رہا ہے. یہ دوسری بات ہوگی. تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ قرآن سے بھی پہلے ہمیں ایک چیز ملتی ہے جسے ہم کہتے ہیں ڈوم آف دی راک، قبۃ الصخرہ. ڈوم آف دی راک کا اگر جو کوئی مطالعہ کرے بالکل نیوٹرل جو ہے وے میں تو وہ یہ ضرور پائے گا کہ وہاں پر محمد کا ورڈ کم سے کم 6 بار آیا ہے. پوری راک کے اندر جو ہے جو انسکرپشن ہے اس میں لکھا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ یعنی ڈوم کے اندر جو لکھا ہے اس لکھت میں، تو وہ لکھت ایکسپرٹ بتاتے ہیں کہ یہ 7 سنچری سے پہلے کی ہے. یہ 7 سنچری کی تو یہودیوں کی ہے. اب یہ نہیں یہودیوں کی نہیں بلکہ جو ہے خیر وہ ڈوم آف دی راک تو خیر بہت پہلے سے چلا ہے، لیکن یہ جو لکھت ہے یہ جو ہے یہ جو رائٹنگ ہے یہ 7 سنچری کی ہے. تو یہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جو ہے عبد الملک بن مروان جو ہے اس نے لکھوائی تھی. تو اس میں جو محمد ورڈ جو ریپیٹ ہوا ہے 6 بار وہ کس سینس میں آ رہا ہے؟ عیسیٰ ابن مریم کے لیے یہ ورڈ یوز ہو رہا ہے. تو اس معنی میں یہ ورڈ وہ اچھا یہ ڈوم آف دی راک کی یہ لکھت قرآن سے پہلے کی ہے. قرآن سے پہلے کی میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس کا ایک بہت بڑا ریزن یہ ہے کہ اس میں جتنی کچھ بھی جو ہے اس میں رائٹنگ ہے، جتنی عبارت ہے وہ قرآن سے ملتی جلتی ضرور ہے لیکن ایگزیکٹ قرآن کی عبارت نہیں ہے. بلکہ میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ قرآن کے لکھنے والے نے کچھ چیزیں وہاں سے بھی لی ہیں. یعنی یہ عبارت قرآن سے پہلے کی ہے اور قرآن بعد میں لکھا گیا. اچھا، اس کا ایک ریزن یہ بھی ہے کہ اس ڈوم آف دی راک کے علاوہ دنیا میں قرآن کی لکھت میں جو ہے جتنی بھی آپ کو اس طرح کے مونومنٹس ملیں گے ان سب میں ایگزیکٹلی وہی سب کچھ ہے جو قرآن میں ہے، سوائے اس اکیلے ڈوم آف دی راک کے. کیونکہ قرآن کے آ جانے کے بعد میں کسی کو یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ اپنے طور پر اس میں ایک لفظ کو بھی ادھر ادھر کرے، لیکن یہ لفظوں کی الٹ پھیر ڈوم آف دی راک کے اندر ہے. یہ بات صاف بتاتی ہے کہ یہ قرآن سے پہلے کی عبارت ہے اور اس میں جو محمد کا ورڈ ریپیٹ ہوا ہے وہ ایگزیکٹلی عیسیٰ ابن مریم کے لیے آیا ہے.
یہ بات ہے جی. اچھا یہ تو بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ وہ عیسیٰ کو بھی محمد کہہ رہے ہیں, تو اس کا مطلب پھر اصل اور میں بھی عیسیٰ ہی محمد ہے. جی ہاں مگر اب کیا ہے, ہو سکتا ہے بہت سے مسلمان بھائیوں کو میری یہ بات بالکل ہضم نہیں ہوگی, وہ ان کو جو ہے الٹی ہو جائے گی, مگر اب یہ جو سچائی ہے وہ ہے. جو کچھ میں نے دیکھا ہے, جتنا غور کیا ہے, میں اپنی یہ بات لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں جی. اب ہم آتے ہیں اس کی جو لکھاوٹ ہے اس پہ ایڈم سیکر جی, یہ بھی سننے میں آتا ہے, کئی لوگ کہتے ہیں کہ صاحب یہ جو اسکرپٹ جس میں یہ لکھی گئی ہے وہ اسکرپٹ بھی اس وقت مکہ میں موجود نہیں تھا, اور بلکہ یہ جو اسکرپٹ ہے وہ پوری طرح سے جو آپ کی سیریاک لینگویج ہے, اور سیریاک اسکرپٹ ہے, یا جو ایرامیک سے نکالا ہوا ہے, وہ اس حساب سے لکھا ہوا ہے. جی سر, جیسا کہ میں نے اپنے شروع کی اوپننگ میں بتایا تھا کہ جو قرآنک عربک ہے وہ سی بی آئی عربک لینگویج ہے, اور سوری جو قرآنک لینگویج ہے وہ نیبتین عربک لینگویج ہے, اور جو عربک لینگویج ہمیں ملتی ہے ساؤتھ کے اندر وہ سیبیک عربک لینگویج ہے. تو یہ چیز تو پہلے ہی میں نے بالکل ایبسلیوٹلی کلیئر کر دی تھی. اچھا, یہ جو ہمارے فیصلہ جی میں بول رہے ہیں, لینگویج کے بجائے اسکرپٹ کی بات زیادہ کر رہا ہوں اس وقت. اسکرپٹ اینڈ لینگویج, چلے اسکرپٹ بھی ویسا ہی ہے بیسیکلی ان ادر ورڈز, کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو اس میں شدہ مدہ اور زیر زبر پیش ڈاٹس اور اس طریقے سے جو لکھے گئے ارلی اسکرپچرز ہمیں نظر آتے ہیں وہ ایسے ہی ہیں. اور جو ڈوم آف دا راک ہے دیٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ جو کہ سچ والا جی نے اٹھایا ہے, مجھے اس کے اوپر ذرا زیادہ بولنا ہے اس وقت, بیکاز ابن مروان نے کہا یہ جاتا ہے جو کہ 647 کی برتھ ہے اس کی, اور اس نے ڈوم آف دا راک کے اوپر سے پہلے جب کام کیے, دس از ویری ویری امپورٹنٹ کہ محمد صاحب نے ایک عیسیٰ کا کریکٹر, سوری محمد صاحب نے نہیں, قرآن میں ایک عیسیٰ کا کریکٹر ہے, ٹھیک ہے. وہ جو عیسیٰ کا کریکٹر ہے, میں نے سچ والا جی کے ساتھ ایک پروگرام کیا تھا, وہاں پہ سابعین کی ایک کتاب ان کو دکھائی تھی, اور وہ ہم نے جب پڑھائی تھی, ایک سابعین ایک اور موومنٹ ہے جو کہ جان دا بیپٹسٹ ایک کریکٹر ہے, اس کو فالو کرنے والے لوگ ہیں جو کہ اصل میں مسیح کا ویٹ کر رہے ہیں. عیسیٰ کو مسیح کہا گیا اسلام کے اندر. عیسیٰ ایک علیحدہ نام ہے جو کہ آپ کو ہسٹری میں کہیں پہ نہیں ملتا, لیکن وہ عیسیٰ از دا سیم مسیح. جان دا بیپٹسٹ کو فالو کرنے والے کچھ لوگ تھے جن کو سابعین کہا جاتا ہے, اس وقت بھی دنیا میں موجود ہیں. ان کی ایک کتاب ہے کنز ربا, اس کو جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ اس کتاب میں سے کچھ چیزیں نکالی گئی ہوئی ہیں. اگر ہم ڈوم آف دا راک کی جو رائٹنگز ہیں اس کو دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ وہ کنزا ربا والی رائٹنگز ہیں. ونس اگین قرآن کو بھی اگر آپ دیکھیں فرام اے ہائر پکچر, ایک دوربین سے, ایک ذرا باہر بیٹھ کے, تو آپ کو نظر آئے گا کہ قرآن کی میجورٹی باتیں آپ کو کنزا ربا سے نکالی ہوئی نظر آئیں گی. فار ایگزامپل میں نے سچ والا جی سے ایک بڑی انپورٹنٹ چیز دکھائی تھی اس ٹائم پہ, کہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ نے فرشتوں کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرو, لیکن اللہ نے فوراً کہا اے ابلیس تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا آدم کو. لیکن ابلیس تو فرشتہ ہے ہی نہیں, وہ تو ایک جن ہے جو کہ اسموک لیس فائر سے بنا ہے, ایک ایسی آگ سے جس میں دھواں نہیں نکلتا. اچھا, اب ہمارے بہت سے لوگوں کے کویشچن تھے کہ بھائی جب اللہ نے کہا فرشتوں کو کہ سجدہ کرو آدم کو, تو جن کو تو کہا ہی نہیں. میں ایک کلاس میں کھڑے ہو کے کہوں تمام لڑکیاں کھڑی ہو جائیں اور اس کلاس کے اندر 2 لڑکے ہوں وہ کھڑے نہیں ہوں, تو کیا میں ان لڑکوں کو سزا دے سکتا ہوں؟ نہیں دے سکتا. میں نے لڑکوں کو کہا ہی نہیں کھڑے ہو, میں نے کہا تمام لڑکیاں کھڑی ہو جاؤ. لیکن اگر ہم کنزا ربا کے اندر دیکھیں تو کنزا ربا بتاتی ہے کہ نوری فرشتے بھی ہوتے ہیں اور ناری فرشتے بھی ہوتے ہیں, یعنی کہ آگ کے فرشتے بھی ہوتے ہیں. سو کنزا ربا کے اندر فرشتے 2 طرح کے ہیں, کچھ وہ فرشتے جو نور سے بنے ہیں, کیونکہ اللہ میاں کے سارے فرشتے نور سے بنے ہیں, اور کچھ فرشتے آگ سے بنے ہیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. سو اگر ہم قرآن کے کچھ مخصوص ٹیکسٹ کو دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ سابعین کی کتاب سے نکلے ہیں جو کہ کسی مسیح کا, مسیح کا ویٹ کر رہے تھے, جس کو قرآن نے لفظ عیسیٰ سے ظاہر کر دیا ہے. عیسیٰ جو ہے وہ وہی والا مسیح ہے, اور سابعین اس کا ویٹ کر رہے تھے. محمد لیٹر آن آیا,
اس نے 2 ٹیکسٹ کو مکس کیا, عیسیٰ کو پیدا بھی کروا دیا, صابئین کی ٹیکسٹ میں سے بھی چیزیں لے لی, اور پھر ہم اگر مزید ابھی آگے چلیں گے ساؤتھ والی سائڈ پہ جیسے ہی آپ آئیں گے نا, پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ زوراسٹرین ریلیجن کے اندر سے بھی اسلام نے بہت ساری چیزیں لی ہیں, آگ پرست ریلیجن کے اندر سے. ان کے اوپر بھی میں نے کئی ویڈیوز کی ہوئی ہیں کہ جو زوراسٹرین ریلیجن میں سے اسلام نے اتنا کچھ لیا جس کی انتہا کوئی نہیں. سو آئی کین ناٹ سے کہ سارا کچھ نارتھ سے ہے. آئی ہیو ٹو کنکلوڈ کہ قرآن کا کچھ حصہ نارتھ سے ہے اور کچھ حصہ ساؤتھ سے ہے. What do you think, سنجے بھائی؟ جی جی آپ جی ہاں بالکل صحیح ہے. آپ قرآن اصل میں ایک کھچڑی ہے جو ادھر ادھر سے چیزیں, کہیں سے دال لی گئی, کہیں سے چاول, کہیں سے جو ہے پیاز لی گئی, کہیں سے ادرک لہسن لے کر جو ہے سب گل ملا کر جو ہے اس کا نام قرآن رکھ دیا گیا. اسے یہ اصل میں قرآن دیکھا جائے تو کھچڑی ہے, تو جہاں جہاں سے 2 چیز مل سکتی تھی سب اس میں ڈال کر وہ اس کو نام جو ہے آج اس کا قرآن رکھا گیا ہے. جی اور کیا پوچھ رہے تھے آپ؟ میں پوچھ رہا تھا کہ حدیثوں کے بارے میں, کہ یہ جتنی بھی حدیثیں ہیں وہ آپ کی زیادہ تر جو ہے وہ اس ایریا سے آتی ہیں جس کو سسینین امپائر جہاں پہ ہوا کرتی تھی, یہ نشاپور سے, بخارا سے. یہ ساری حدیثیں جو ہیں یہ عربیہ سے اتنی دور کیوں لکھی گئیں, اور اس کا کیا اسلام کی تاریخ پر اس کا کیا سگنیفیکنس ہے؟ نہیں, آپ ہی کے سوال میں آپ کا جواب موجود ہے. یہ عربیہ سے دور کیوں لکھی گئی, اس لیے اس کا تعلق عربیہ سے ہے ہی نہیں. بھائی ابن ہشام سچوالا جی, جی جی جناب, سچوالا جی, میرے خیال سے امام مالک کو چھوڑ کر کوئی بھی آپ کو مکہ مدینہ والا کوئی بھی محدث نہیں ملے گا. اور مالک موطا آپ کے پاس موجود نہیں ہے اس وقت. اچھا بلکہ ساحل بھائی یہ بھی تو بات ہے نا, مالک موطا آپ کے پاس ہے ہی نہیں. جی ہاں آئدم, ایک بات یہ بھی ہے کہ جسے امام مالک کہا گیا ہے وہ یعنی ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ایک فرضی شخص ہے. موطا جو ہے اصل میں یہ بہت بعد میں لکھی گئی اور اس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ بہت پہلے کی ہے. صرف یہ دکھانے کے لیے ایگزیکٹلی بات یہی ہے. اور جو ہے جسے تاریخ ابن اسحاق کہا جاتا ہے یہ بھی بعد میں لکھی گئی, اور اس کو بتایا گیا کہ یہ پہلے کی ہے, کیونکہ ابن ہشام نے جو کچھ مواد جو ہے پیش کیا ہے عباسیوں کی زیر نگرانی, تو اب اس سے کوئی پوچھے کہ بھئی آخر یہ ساری باتیں تو 250 سال کے بعد تو پیدا ہوا, بھئی یہ ساری باتیں تو کہاں سے لایا, تو وہ صرف اپنی باتوں کو یعنی یوں سمجھیے کہ سچ ثابت کرنے کے لیے اس نے 2-3 لوگوں کو جو ہے گھڑے ہیں, 2-3 لوگوں کے نام بتائے گئے کہ ہم نے اس سے لیا, پھر اس فلاں سے لیا. اس طرح سے بیچ میں ایک جو ہے وہ واقدی کا نام بھی آتا ہے, واقدی جو ہے ابن اسحاق کا نام لیتا ہے, لیکن یہ دونوں بھی واقدی ہو یا ابن اسحاق یہ بھی فرضی نام ہے. اچھا ایک اور بات یہاں میں بتاتا چلوں, جسے سیرت النبی لابن ہشام کہا گیا, یعنی سب سے پہلی تاریخ. اب آپ دیکھیے کہ اسلام جسے کہا گیا وہ 3 کتابوں پر نربھر ہے, 3 اہم کتابیں مانی جاتی ہیں. ایک ہے تاریخ طبری, جس کو آپ جو ہے یعنی امام ابن جریر طبری کہتے ہیں, وہ مفسر ہیں, پہلے قرآن کے مفسر سمجھ لیں. یہ طبری ہو یا جو ہے ابن ہشام ہو یا جو ہے بخاری, یہ تینوں کتابیں جس پر اسلام کی عمارت کھڑی ہوئی ہے, یہ آج دنیا میں یہ اصلی حالت میں نہیں ہے. کوئی بھی کتاب اوریجنل نہیں ہے, بلکہ دنیا میں جہاں جہاں بھی یہ پائی جاتی ہیں وہ ان کے چربوں کے چربے ہیں. اوریجنل نہ تو بخاری ہے, اوریجنل نہ تو یعنی تو جو ہے تاریخ ابن ہشام ہے, اور نہ تفسیر طبری ہے. یہ تینوں کتابیں بھی اوریجنل نہیں ہے پوری دنیا میں. یہ بھی بہت اہم پوائنٹ ہے. جی ایڈ کرنا چاہوں گا. جی یہ جو ابھی سچلا جی آپ نے بات کی ہے, یہ میں کوئی پتہ نہیں 50 دفعہ گھسیٹ کے سب کو سمجھا چکا ہوں. بخاری جی کا اصل بخاری ہے ہی نہیں کسی کے پاس. What did بخاری really wrote? We don't know. وہ نہیں ہے. اچھا موطا مالک کے اوپر میں یہ بول رہا تھا کہ موطا مالک جو کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ نزدیک ترین ہے, موطا مالک کو میجورٹی آف دا مسلمس تو ویسے ہی کہتے ہیں کہ نہیں ہم نہیں سے مانیں گے, کیونکہ موطا مالک کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مالک نے بہت ساری حدیثوں کو, اپنی حدیثوں کو بعد میں کینسل کر دیا. کہاں پہ کیا, کس نے کہا کیا؟ 200 سال کے بعد کسی نے کہا کہ کیا. اوکے, ویئر از دا اوریجنل رائٹنگ آف مالک؟
You don't have that. Exactly. اچھا بخاری جس کو یہ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن کے بعد سب سے بڑی کتاب بخاری ہے، کیونکہ بخاری کے بغیر آپ اسلام کو پورا کر ہی نہیں سکتے. قرآن میں تو لکھا ہی کچھ نہیں ہوا. 6000 آیتیں ہیں، اس میں سے 20% ریپیٹیشن ہے. اس 20% ریپیٹیشن کے بعد 80% آیتوں میں سے 40% آپ کے پاس پرانے قصے ہیں. پرانے قصوں کو آپ نکال لیں، ریپیٹیشن کو آپ نکال لیں، آپ کا 40% رہ گیا. اس 40% کے اندر آپ کے پاس ہے کہ لڑائیاں کیسے کرنی ہے، کس کس کو مارنا ہے اور کس کس کو نہیں مارنا. آپ کے پاس صرف 10% آیتیں رہ جاتی ہیں جس کے اندر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ اسلام میں رہنا کس طریقے سے ہے. اور اس رہنا کس طریقے کے اندر آپ کے پولیٹیکل انفلوئنس اور پولیٹیکل چیزیں بھی سب بیچ میں آ جائیں تو آپ کے پاس تقریباً 2 سے 3% چیزیں رہ جاتی ہیں جس کے اندر بتایا جاتا ہے کہ ایز اے مسلم آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے اپنی والی، یعنی کہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور اللہ میاں کے سامنے کس طریقے سے سجود کرنا ہے اور وغیرہ وغیرہ. تو یہ اتنا کم لائنیں ہیں کہ آپ کے پاس امب بھی نہیں ہے بیسیکلی ان ریالٹی. تو وہ مکمل فروٹ باسکٹ بنانے کے لیے خالی امب لینے کی بجائے آپ کو حدیثوں کی ضرورت ہے تاکہ جی نماز کیسے پڑھنی ہے، روزے کی شرائط کیا ہیں، وضو کی شرائط کیا ہیں، فرائض کیا ہیں، سنتیں کیا ہیں. سو آپ کو حدیثوں کی ضرورت تھی. سو وٹ آئی تھنک از، ٹھیک ہے، اب ناؤ آئی ایم گیونگ یو پرسنل اوپینین، کہ یہ حدیثوں کی کتابیں اسلام میں جو اسپرچل چیزوں میں کمی تھی بہت ڈھیر ساری، کیونکہ اسلام ایک پولیٹیکل انفلوئنس سے پیدا ہوا، ان کو پورا کرنے کے لیے یہ حدیثیں، تفسیریں اور یہ آپ کی سیرات لکھی گئیں تاکہ وہ جو چیزیں قرآن کے اندر ہرگز نہیں ہیں ان کو مکمل کیا جا سکے اور کمپلیٹ پکچر دی جا سکے. اب اس پکچر کو دینے میں شروع میں جب کچھ لکھا جاتا ہے نا سر تو اس میں غلطیاں ہوتی ہیں، اس میں مسئلے ہوتے ہیں. جب لوگ اسے کرنا شروع کرتے ہیں تو پتہ لگتا ہے اس میں مسئلے ہیں. ان مسئلوں کو صحیح کرنے کے لیے اوریجنلز کو ختم کر دیا گیا، جلا دیا گیا، برباد کر دیا گیا، اور پھر ان کی کاپیز بنائی گئیں. ان کو فکس کر کے وہ کاپیز ہمارے پاس ہیں. صحیح بخاری کی کاپی ہے، اصل صحیح بخاری نہیں ہے. اور کاپی میں کیا کچھ مسنگ ہے وی ڈو ناٹ نو. قرآن کی بھی کاپیز کی کاپیز کی کاپیز ہیں، اوریجنل نہیں ہے. وی ڈو ناٹ نو. See, that's what the reality of Islam is. It's a fake religion based on fake information and nobody has nothing true about it. آپ اس میں سوچئے کہ اتنا پرفیکٹ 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 کا جو نعرہ یہ لوگ بولتے رہتے ہیں، کوئی بھی چیز کا اصل نسخہ ہے ہی نہیں ان کے پاس. نہ قرآن کا ہے، اور جیسے ایڈم نے بتایا نہ صحیح بخاری کا ہے، نہ ابن اسحاق کا ہے، نہ اشاق کا ہے، نہ طبری کا ہے. تو بھائی ہے کیا پھر تمہارے پاس؟ اوریجنلٹی تمہارے اندر ہے ہی نہیں، سب کاپی ہے. اس سے بھی کاپی، کتاب بھی کاپی. جی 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 اب ہم پہ چل رہا ہے کھیل. مجھے لگتا ہے اب مجھے جو ہے وہ سوالوں پہ جانا پڑے گا. تو وہ اب ہم سوالات لے لیتے ہیں لوگوں سے. ایک بار پھر سے سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہم سوال، آپ نے بہت سارے پوچھے ہیں لیکن جو سوال آج کے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہیں ہم وہی لیں گے، اور جو ریلیٹڈ نہیں ہیں وہ ہم چھوڑ دیں گے. تو اس لیے آپ کو سوال پوچھنے ہیں تو ریلیٹڈ ہی پوچھیے، جو ریلیٹڈ نہیں ہوگا وہ ہم نہیں لے پائیں گے. ایک بار پھر سے آپ سے سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں، اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. اور ہمارے سامنے جو گیسٹ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی سب کی بھی اپنی اپنی چینل ہے. سچ والا جی کی چینل ہے، ایڈم سیکر کی 2 چینل ہیں، اردو میں بھی انگلش میں. ساحل بھائی کی بھی خود کی چینل ہے، اور آپ ان سب کو بھی سبسکرائب کریں. آئیے سوالوں پر. مونا اگروال جی پوچھ رہی ہیں، ویلکم ایڈم ہیئر. ایک دین کی دعوت ود دس گینگ نیرج طفیل جی آن لائٹر نوٹ. ایڈم کو آج صاف زبان رہنا پڑے گا. ایڈم کو ایسی پریکٹس کی بہت ضرورت ہے. ٹیکنیکلی بیٹنگ ایڈم از امپاسبل. ہیوج رسپیکٹ. چلیے، تو یہ تعریف ہے ایڈم کی. یہ ایڈم کی پریکٹس ہوتے جا رہی ہے ایکچولی. صاف ستھری بات کرنے کی پریکٹس ہوتے جا رہی ہے ایڈم کی آج کل. نیکسٹ. اور ساحل بھائی آپ کو تو پریشانی اسی وجہ سے آئی تھی شاید. مفتی سنجے جی، مفتی مجھے بولتا ہے کہ پاکستانی مفتی جس نے میری آئیڈینٹی لیک کی، بولتا ہے مجھے تجھ سے کوئی پرابلم نہیں ہے ساحل.
फजल हमदर्द हाँ, नाम फजल बमदर्द। मुफ्ती कहता है कि साहिल मुझे तुझसे कोई प्रॉब्लम नहीं, तू बहुत अच्छा काम कर रहा है, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, बस उस एडम सीकर को बुलाना छोड़ दे। मेरे से अच्छा, हर उसने किसी की अभी बम में दर्द होती है। एडम अभी 2 हफ्ता पहले मुफ्ती फजल हमदर्द ने मुझे फिर से मैसेज किया व्हाट्सएप पे, कहता है कि मैंने आपसे कहा था कि उस गुस्ताख एडम सीकर को अपने चैनल पे मत बुलाना, आप बुलाते रहे, क्या आप इस बारे में फिर से सोचेंगे, उसको बुलाना बंद कर दो। मैंने कहा भाई पहले तो तुमने मेरी जान मुश्किल में डाल दी एक बार मेरी आइडेंटिटी लीक करके, अब आगे क्या करने का इरादा है? मतलब मेरी फील्डिंग लगाना है, मेरी सुपारी देना है, क्या करना है? मतलब सोचिए कि एडम इनके लिए इतनी जान की मुसीबत बन चुका है। सर एडम ने खोल खोल के सब कुछ बयान कर दिया ना, स्क्रीन पे रख रख के। उनको अंदाजा नहीं था कि कभी कोई पाकिस्तानी आके इतना कुछ खोल के सामने रख देगा। सर उनको मौत चलिए पड़ी हुई है। सवाल ले लेते हैं, अगला जी सवाल जी ले लेते जी जी। हैं। हरमन धालीवाल जी, थैंक यू फॉर द सपोर्ट। सचवाला जी, एडम एंड साहिल भाई, वेलकम टू जयपुर डायलॉग। संजय जी, इंस्पायर्ड मी टू सपोर्ट एक्स मुस्लिम मूवमेंट, रियली हैप्पी। थैंक यू हरमन जी, थैंक यू। Regi Pillai, Adam Bhai, please share those top 5 questions to ask any moment. Please share the references along with it. Adam. देखिए भाई, रेफरेंस तो मैं साथ में नहीं दे सकूंगा क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट है। आप मेरे चैनल पे जुड़ते रहते हैं। लेकिन टॉप 5 क्वेश्चन में आज के अगर हम टॉपिक से क्वेश्चन देखें तो सबसे पहला टॉपिक होगा जी, कुरान की ओरिजिनल वर्जन दिखा दें। आप किसी भी मोमिन से पूछ सकते हैं ओरिजिनल कुरान, सबसे पहला कुरान कब लिखा गया और उसकी कार्बन डेटेड कॉपी कहाँ पे पड़ी है। नंबर दूसरा क्वेश्चन आज के टॉपिक से, कुरान का जो उस्मानिक मैन्यूस्क्रिप्ट है जो कि बकौल उस्मान ने कलेक्ट करके लिखा और 5 उसकी कॉपियां बना के भेजी दुनिया के 5 शहरों में, उनमें से किसी भी एक कॉपी को दिखा दें। नंबर तीसरी बात, कुरान का जितने भी अर्ली कुरान है उसके अंदर जेर जबर पेश और डॉट और नुक्ते नहीं है। मुझे बताइए किसने लगाए, कब लगाए, किस तरीके से लगाए, क्योंकि लफ्ज कातल और कुतल भी कहा सकता है और कतल भी कहा सकता है। जेर और पेश के साथ लिखा जाता है। पेश के साथ लिखेंगे तो वो बन जाएगा किल करना, जेर के साथ लिखेंगे तो वो बन जाएगा लड़ाई करना। कुरान के अंदर लफ्ज इतनी दफा आया है, तकरीबन 50 से ज्यादा दफा आया है। जहां पे दिल किया उन्होंने पेश लगा दिया, किल, मार डालो, गर्दन उड़ा डालो बोला, और जहां पे दिल किया जेर लगा के उसे लड़ाई के अंदर डाल दिया। लेकिन कुरान के 32 ज़गीफे इस वक्त मौजूद हैं और कई जगह पे जहां पे जेर लगी हुई है वहां पे पेश है अदर ज़गीफों के अंदर। यानी कि हमने जेर जबर पेश के अंदर खिलवाड़ कर दिया है। आज आप जिस चीज को लड़ाई कह रहे हो, कल वो चीज कोई भी बंदा कत्ल के तौर पे ले सकता है बहुत आराम से। कुरान बदल जाता है बहुत आसानी से। अर्ली मैन्यूस्क्रिप्ट 300 साल के बाद उसके ऊपर जेर जबर पेश लगी है। आपको क्या पता कि असल में मोहम्मद, सपोजिटली कह लो कि मोहम्मद ने ये बातें कही हैं, सपोज कर लो, आपको क्या पता है मोहम्मद ने किल का कहा है या मोहम्मद ने लड़ाई का कहा है। सो ऑन एंड सो फोर्थ। बुखारी जिसको आप मानते हो, मुस्लिम जिसको आप मानते हो, भाई मुझे बताओ कि असल में इन लोगों की ओरिजिनल राइटिंग कार्बन डेटेड कहाँ पे मौजूद है। सो आज के ताल्लुक से अगर आपको सवाल दिया जाए तो ये सबसे मेजर सवाल है। प्लीज आस्क दीज मुस्लिम्स, उनके अंदर कम से कम एक सोच डालो कि वो इसके ऊपर रिसर्च करना शुरू करें, शायद वो किसी जगह पे पहुंच जाए। जी, नेक्स्ट। कुशल शिंदे, पॉलीथीइज्म एग्जिस्टेड बिफोर इस्लाम इन अरेबिया, सच वाला। जी हाँ, वो तो एग्जिस्ट करता था ना, बात सही है। और उसी का तो जो है उसी की सारी लड़ाई थी। देखें, जिसे मक्का कहा गया है वो एक तरह का सेकुलर और फिर जो है कई तरह के माबूदों या खुदाओं की जो है की जगह थी। जितने लोग थे आसपास के सभी लोग अपने अलग अलग खुदा को पूजते थे। लेकिन इस मक्का जैसे जो है मतलब सेकुलर स्टेट, सेकुलर जो है जगह, एक शख्स खड़ा होता है और अपनी एक नई चिरान कहूंगा मैं, जिसे इस्लाम कहा गया है, वो ये चिरान जो है शुरू करता है। तो अब देखें कि और कहता है कि तुम सब लोग गलत हो, तुम सब लोग बातिल हो, एक सच मेरे पास है, सच्चाई मेरे पास है, हक मेरे पास है। तो ये यहीं से जो है इसकी यानी मतलब इनटॉलरेंस शुरू होती है। इस्लाम कभी भी किसी के साथ मिलजुल कर रहना नहीं चाहता, हमेशा चाहता है कि सबके साथ लड़ाई करे। लड़ाई ना हो तो इस्लाम ना हो। इस्लाम और लड़ाई दोनों साथ साथ चलते हैं।
साथ साथ चलते हैं। तो ये है जी इस्लाम। जी जी बल्कि सचवाला जी, इसमें एक छोटा सा पॉइंट मैं ऐड करना चाहता हूं। आप देखिए कि इस्लाम में डिफरेंट आइडियोलॉजी की एक्सेप्टेबिलिटी बिल्कुल नहीं है। और जिस मौके पे अगर आप सूरह नंबर 6 सूरह नाम और उसकी आयत नंबर 108 की तफसीर में देखें, तफसीर इब्न कसीर में, तो जो मुशरिकीन मक्का थे उन्होंने कोई हजरत मोहम्मद साहब को कोई अटैक नहीं कर दिया था, कोई उनके साथ इस तरीके का मामला नहीं कर रहे थे जिस तरीके का मामला मोहम्मद साहब ने दूसरे लोगों के साथ किया। बल्कि वो तो इतनी शराफत से उनके चचा के पास जाके बाकायदा उनको रिक्वेस्ट किया कि अपने भतीजे को बोलिए कि ये हमारे माबूदों को गाली गलौज ना करे, बुरा भला ना कहे, हम इसको नहीं कहेंगे, इसको जो करना है करे, जिस खुदा को मानना है माने। लेकिन मोहम्मद साहब कहते कि नहीं, मैं ये चीज मानूंगा ही नहीं, मैं इससे बाज आऊंगा ही नहीं। तो इसमें एक्सेप्टेबिलिटी नाम की कोई चीज ही नहीं है। और मुशरिकीन ने मक्का जो मल्टीपल गॉड्स को पे बिलीव था उनका, ये पूरा वहीं से शुरू हुआ है बखेड़ा। रसूलुल्लाह को बिल्कुल पसंद ही नहीं आ रहा था, बिल्कुल खिलाफ। बल्कि आप देखिए कि जिजिया का जो कॉन्सेप्ट है वो भी सिर्फ अहले किताब के लिए है। जो मुशरिक होंगे उनको तो सीधा कत्ल करने का हुक्म है। एडम, अगर इसमें कुछ गलत बोल रहा हूं तो इसको सही कर देना, क्योंकि कुरान अगर आप देखो जिजिया जो वो अहले किताब के लिए है। जी सर, आप एब्सोल्युटली सही कह मुशरिकों रहे के लिए हैं। है ही नहीं। आपके 3 जो इमाम हैं वो इस चीज से एग्री करते हैं। चौथे इमाम जो हैं जो कि वो इससे एग्री नहीं करते, वो कहते हैं जजिया सबके लिए है। लेकिन जो 3 आपके इमाम हैं, 4 इमाम है ना आपके, जिनकी वजह से 4 मज़ाहिबुल इस्लाम निकले, 3 इस चीज से एग्री जी करते हैं कि जजिया तो मुशरिकों के लिए है ही नहीं। मुशरिकों के लिए तो सिंपल लिख दिया कि उनका सर कलम कर दो, जहां पे भी हाथ में बैठो, जहां मिले उनका सर कलम कर दो। इसी वजह से मक्का मदीना से तमाम मुशरिकीन को निकाल दिया गया, उनको उड़ा दिया गया, कत्ल कर दिया गया या भगा दिया गया। तो जजिया अहले किताब के लिए। लेकिन जो आपके चौथे इमाम है वो कहते हैं नहीं नहीं नहीं, ये ऐसी बात नहीं है। मोहम्मद ने एक खास कबीले के ऊपर जो कि अहले किताब नहीं थे उनके ऊपर जजिया लिया था, लिहाजा हमने नॉन मुस्लिमों से जजिया लेना है, नॉन अहले किताब से जजिया लेना है। लेकिन इसी वजह से जब आपके पास इंडिया के अंदर आए तो उन्होंने हर नॉन मुस्लिम को कत्ल नहीं किया, क्योंकि शुक्र करें कि वो वाले इमाम के मानने वाले आए नहीं तो यहाँ पे जजिए की बजाय कत्लो कताल हो रहा होता। अब वो भी है, अच्छा, लेकिन यहाँ पर मैं एक और बात भी ऐड कर दूं। और भी दिक्कत मुझे थी, यहाँ पे पॉपुलेशन भी थोड़ी ज्यादा थी। जी हाँ, जी हाँ। यानी एक पॉइंट और भी जो मुझे लगता है वो ये कि इंडिया मेरे हिसाब से वो जमाने का मक्का है, सेकुलर स्टेट है, और पाकिस्तान मदीना है। आप समझ रहे हैं, पाकिस्तान क्या है, मदीना है, और इंडिया आजकल मक्का के है। हिसाब से, आजकल के हिसाब से, हाँ, राइट आजकल के हिसाब से। तो जो मक्का क्या करता है, ठीक है भाई, हमारे इतने सारे माबूद हैं, इतने सारे जो है देवी देवता हैं, उसमें अगर तुम्हारा अल्लाह आता है तो ठीक, हम इसको भी कबूल करने के लिए तैयार हैं। मगर अल्लाह के मानने वाले क्या करते, नहीं, यहाँ कोई नहीं रहेगा, सिर्फ हमारा अल्लाह रहेगा। आप समझ यही रहे तो बात को? हाँ, ये बात आप जहन में रख सकते हैं जी। सूरत अल काफिरून में तो यही है ना। हाँ, मैं वही कह रहा था संजय जी कि ये चूंकि मक्का वाला सिनेरियो है, इस वजह से यहाँ के जो मौलाना है जो खास करके डिबेट्स में आते हैं, उनके पास 2 ही आयत होती है, ला इकराहा फिद्दीन लकुम दीनुकुम वलिय दीन। इसके आगे वो जाती ही नहीं है। ला इकराहा फिद्दीन जो है ना, उसके ऊपर आपके पास सारी तफसीरों में कोई सी तफसीर खोल लें, तफसीर इब्न कतीर खोल लें, तफसीर अल कुर्तुबी खोल लें, तफसीर तिबरी खोल लें, वो 2 चीजें बताते हैं सिर्फ। एक, ये एक मखसूस औरत के लिए आई थी, एग्जैक्टली, यहूदी औरत के लिए। 2, अगर ये जेनेरिक है तो इट हैज बीन एब्रोगेटेड बाय कुरान, सूरत तौबा आयत नंबर 5, सूरत तौबा आयत नंबर 29, सूरत तौबा आयत नंबर 28। तो बेसिकली या तो ये एब्रोगेट हो चुकी है, या ये मखसूस यहूदी औरत या एक और औरत के लिए आई थी। और तीसरी बात कोई नहीं करता, कोई अर्ली स्कॉलर फॉर द फर्स्ट 600 इयर्स ऑफ इस्लाम इस आयत को जेनेरिक आयत लेता ही नहीं है, क्योंकि अगर वो लेते तो गोल्डन पीरियड ऑफ इस्लाम पैदा ही ना हो सकता, आप रोम तक जाकर लड़ाई ही ना कर सकते। राइट साहिल भाई? ये अल इकरा वाली कौन सी आयत है आपकी? ला इकराहा फिद्दीन 256 सूरह बकरा आयत 256। देयर इज नो कंपल्शन इन रिलीजन। हाँ, 256 यस यस यस। हाँ, और बल्कि आदम पूरी अगर नहीं आप पढ़ते, वो पूरी पढ़े तो उल्टा हो जाएगा। चलिए, हाँ, उल्टा अब हम होगा। आगे वैसे चलते हैं। आदम आप ये भी देखें कि लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, मेरे लिए मेरा दीन। अगर आप देखें तो ये भी एक नेगेटिव जो है बात कही जा रही है, ये पॉजिटिव बात नहीं है, पॉजिटिव बात नहीं है। हाँ, इस पर आप गौर करें तो ये नेगेटिव बात है।
تو اب دیکھیں بیچارے جو ہے بھارت کے ہمارے علماء کے پاس لے دے کے یہ 2 آیتیں ہر جگہ وہ یہی 2 آیتیں پڑھتے ہیں بیچارے. تو کاش کہ یہی 2 آیتیں ہوتی یار قرآن میں, ہماری بھی جان چھوٹ جاتی. پورے قرآن میں یہ 2 آیتیں ہوتی تو ہماری جان چھوٹ جاتی یار, یہ سارے بکھیڑے نہیں ہوتے. جی سر قرآن کے اندر نا 76 جگہوں کے اوپر لفظ جہاد لکھا ہوا ہے. 76 جگہوں کے اوپر 72 آیات کے اندر, کیونکہ چند آیات کے اندر 2 دفعہ لکھا ہوا ہے, تو 76 جگہوں پہ 72 آیات کے اندر لفظ جہاد لکھا ہوا ہے. ہر جگہ پہ اگر آپ جا کے دیکھیں گے تو تفسیروں میں بتایا جائے گا کہ جہاں پہ ڈیفینسو جہاد بھی ہے نا, وہ ساتھ میں بتائیں گے کہ جی یہ اس وقت کے لیے تھا جب ہم ایسے تھے, کم تھے اور یہ تھا, لیکن اس کے بعد اس آیت اور اس آیت پہ امپلیمنٹ کرنا ہے, اس پہ نہیں کرنا. Every time it is all about offense, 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 offense. Even though the basic آپ کی بدر کی وار ہے, وار آف بدر, جس کو یہ مسلمان وار آف بدر کیوں ہوئی؟ کیونکہ مسلمانوں نے 4 قافلوں کو لوٹنے کی کوشش کی محمد صاحب کے آرڈر کے اوپر. 3 قافلے نہیں لوٹے گئے, چوتھا جو قافلہ ہے وہ لوٹا بھی گیا, لوگوں کو قتل بھی کیا گیا اور لوگوں کو یرغمال بھی بنایا گیا, یعنی کہ غلام بھی بنایا گیا. اس کے بعد بدر کے اوپر حملہ, بدر کے مدینے کے اوپر حملہ کیا گیا, جس کو بدر کہا جاتا ہے. سو ہاؤ از دیٹ ڈیفینسو؟ آپ نے پرووک کیا ہے تو لوگ آگے اٹیک کر رہے ہیں نا, اس سے پہلے تو کر ہی نہیں رہے تھے. وائی ڈیڈ یو پرووک دیم؟ یو سی, ریڈ دا ہسٹری. جو کافر ہے وہی ظالم ہے, اس لیے ہاں وہ ظالم ہے. حالانکہ انہی کے آپ سنجے بھائی, اگر میں آپ کے گھر پہ حملہ کروں, 3 حملے آپ میرے ناکام کر دیں, ٹھیک ہے, چوتھے حملے میں حملہ کر دوں آپ کے گھر پہ اور آپ کے گھر کے کچھ لوگوں کو میں قتل کر دوں اور کچھ کو غلام بنا لوں, کیا اب آپ کا حق نہیں بنتا میرے گھر پہ حملہ کرنے کا؟ نہیں تو, لیکن جو کافر ہے وہی ظالم ہے نا, تو جو کتاب میں لکھ دیا وہ فائنل ہے. بے شک بے شک بے شک. کافر زندہ باد. when we expect all India ex Muslim association, ساحل بھائی؟ اس پہ کام کرنے کا بچا ہے ابھی بھی, تو دیکھتے ہیں کیسے کیا ہوتا ہے. پہلے اپنی جان کی پہلے حفاظت کر لے, اس کے بعد پھر یہ بڑے بڑے کام بھی کریں گے. جی ابھی تو چھپ چھپا کے جینا پڑ رہا ہے. سوربھ اپارے جی پوچھ رہے ہیں, ویل ڈن دیکشت سر, ہیوج فین آف یو اینڈ ساحل, آرم سچوالا. منا بھائی کون ہے؟ یہ نئے ہیں, بڑے اچھے بھائی ہیں. Listen to Zeba did podcast and saw the work firsthand. I wish for more podcasts like this. Sachwala ji, I pray your family returns to you ASAP. Thank you, Saurabh ji, thank you. Next. Slayer. خالق کائنات حضرت ایڈم سیکر صلی اللہ علیہ وسلم TBUH, please once say with intensity, ابے او ڈنگر, ابے او ڈنگر, ہم بتا نہیں بتا. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے ذرا بتا دیں مجھے. قرآن ہم سب لوگوں کو جو کہ نون مسلمز ہیں ان کو جانور یا جانوروں سے بھی بدتر کہتا ہے قرآن کی ملٹیپل آیات کے اندر. 98.6 پنجابی کے اندر ڈنگر کہتے ہیں جو آپ کے جو فارمنگ اینیملز ہوتے ہیں نا, جو بیر بکری گائے جو پائے جو فارمنگ کے لیے اینیملز ہوتے ہیں, ان کو ڈنگر کہا جاتا ہے پنجابی لینگویج کے اندر. تو وہ جب مومن آ کے ہمارے ساتھ جلیبی بناتے ہیں تو میرا پیٹ ڈائلوگ ہے, ابے او ڈنگر سن. مگر آپ بڑے پیار سے جو ہے ان کو ڈنگر کہتے ہیں, حالانکہ ڈنگر تو جو ہے کوئی برے معنی نہیں ہے نا میرے بھائی. جی بالکل, قرآن نے تو کچھ اور کہا ہے. دیکھیں قرآن نے کیا کیا کہا ہے. ہم جو ہے ہم کاکروچ. جی اب بتائیے سر, میں قرآن جتنا برا نہیں نہ ہو سکتا اس وجہ سے. ہاں یہ بات یہ صحیح ہے, یعنی ہم قرآن کی لیول تک نہیں پہنچ سکتے, یہ اتنا نیچے نہیں ہو سکتے. کل ہمیں سچوالا جی, کل ایک مومنہ آئی تھی ایڈم کے چینل پہ, ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے. ایک مومنہ آئی تھی تو وہ آ کے کہنے لگی میں ایڈم سے بات ہی نہیں کروں گی. تو ایڈم نے اس کو بہت کوشش کی بات کرنے کی, تو بولتی نہیں میں صرف ساحل سے بات کروں گی, ایڈم ایسا ہے ایڈم ویسا ہے. تو بعد میں جوائن ہوا اور میں پوچھا بھائی کیا پرابلم ہے ایڈم میں؟ بولے گالی دیتا ہے. میں بولا ٹھیک ہے دیکھ لیتے رسول اللہ اور صحابہ نے کیا گالی دی ہے. جب بتایا اس کو کہ کیا گالی دی, اور بولا اب بتا کہ ایڈم تھوڑی اچھی گالی دیتا ہے, بری گالی دیتا ہے, کہ رسول اللہ اور صحابہ بری گالی دیتے تھے, تو بیچاری شوق ہو گئی ہو. تو یہ معاملہ ہوتا ہے ان کے ساتھ.
जी जी, चलिए नेक्स्ट ले लेते हैं। रॉबर्ट खोल, नमस्ते। साहिल जी से ज्ञात हुआ था कि हसन हुसैन का कोई उल्लेख उमैद समय से पहले नहीं मिलता, क्या अबू बकर उस्मान आदि का भी कोई उल्लेख उससे पहले का है? उम्मीद थे कासिम के भारत आक्रमण से ज्ञात है उससे पहले। उम्मीद जी, ये मेरे ख्याल से सचवाला जी ने बोला होगा, मैंने ऐसी बात नहीं कही थी। सचवाला जी या फिर एडम ने बोला होगा। हाँ, ये हसन बात सही हुसैन का है। उल्लेख नहीं मिलता। जी हाँ, क्योंकि कोई सबूत आपको नहीं मिलता। देखें, अब सबसे पहली बात तो ये है कि जिस ज़माने में ये करबला हुआ है, वो उसके बारे में लिखा कब जा रहा है? 8th या 9th सेंचुरी में, ठीक है? तो अच्छा, ये 7th सेंचुरी का तो खुद कुरान नहीं है भाई आपके पास, तो ये कौन सा करबला, कौन सा हुसैन, कौन सा जो है मतलब कौन सी शहादत, ये सारी कहानियां हैं। वक्त के साथ साथ जो है इसको इसमें इतनी एग्जैजरेशन की गई है। देखें, करबला अगर कहीं कुछ इस तरह की कहानी अगर कहीं हुई भी है तो वो शायद राई थी, लेकिन वक्त के साथ साथ उसमें चीज़ों का इजाफा करके वो पहाड़ बना दिया गया। अब आज करबला को लेकर जो है जो धंधे जो कारोबार होते हैं, आप हैरान हो जाएंगे। लोग वो जो है ना करबला की कहानियां सुनाने वाले, उनको जो है जाकिर कहा जाता है। सामने सारे जो है हजारों की तादाद में लोग बैठे सुन रहे हैं, तो वो जो है जाकिर क्या कहता है हुसैन की तारीफ करते हुए, अरे भाई हुसैन का घोड़ा सारी रात धूप में खड़ा रहा। ये वारी था बहुत। अच्छा, अब ये सुनने वाले रो रहे हैं, सुनो। अब ये कह रहा है सारी रात धूप में खड़ा रहा। जी, अब बताएं। लेकिन सच वाला जी, एक सवाल आपसे करूंगा यहाँ पे जी। एक सवाल है, बड़ा सीरियस सवाल है, सीरियस होकर सुनिएगा। जी जी जी। तमाम जाकिर कहते हैं कि हर करबला के बाद इस्लाम जीत जाता है। जी, जिंदा होता है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। कत्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है। जी हाँ, बेहतरीन। लेकिन अगर वाकई में हुसैन जीत जाता तो फिर क्या इस्लाम मर जाता? चलो ये सवाल है यार। बात तो सही है, बिल्कुल सही बात है। डबल जिंदा होता है इस्लाम, डबल जिंदा होता यार। एक जेनेरिकली देखे, कॉमनली सोचे सारे लोग, मोहम्मद साहब के तमाम फैमिली वालों को मुसलमानों ने मारा। जी, यजीद मुसलमान था, कलमा गो था, ठीक है। उसके बाप को भी अगर हम हिस्ट्री में देखेंगे तो बाप को भी मोहम्मद के फॉलोअर्स ने ही जगह दी थी, क्योंकि हसन ने उसके बाप को खिलाफत अलाउ की थी कि हाँ तू खिलाफत कर ले, ठीक है। तो इतना ताकत में था, इतना सच्चा मुसलमान था उसका बाप कि उसको दिया गया। अच्छा, उमर, उस्मान, अली, सबको देख लो मुसलमानों ने मारा। तो भाई अगर आप एक चाइनीज डायनेस्टी को देखें ना, उसमें और मोहम्मद और इसकी फैमिली को देखें, उसमें आपको क्या फर्क पड़ता है? इक्तदार के लिए, ताकत के लिए, किंगशिप के लिए, every single one of the family of Muhammad was killed by his own followers. That's the reality of Islam. Why can't they think about that? अगर इस्लाम के लिए तुम आज मरने मारने को तैयार हो तो यार दूर फिटे मुंह तुम लोगों के ऊपर यार। For the love of whatever God you actually follow, यार तुम देखो तुम्हारे मोहम्मद और उसके तमाम के तमाम आल, जिनको तुम कहते हो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, तुम बोलते हो आले मोहम्मद को इतना जलील करके मारा गया। फातिमा के पेट के अंदर बच्चे को मरवा दिया गया, उसके ऊपर दरवाजा गिरवा के। हसन और हुसैन को जलील और ख्वार करके मरवाया गया। मोहम्मद को जहर के असर से मरवाया गया। यार कम ऑन, थिंक अबाउट इट। लुक कि तुम लोग किस चीज को फॉलो कर रहे हो। मैं तो सिंपल ये कहता हूँ यार इन लोगों। चलिए अगला सवाल ले लेते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक छोटी सी बात, यानी किसी ने मुझसे पूछा था बहुत दिन पहले कि भाई क्या तुमने इस्लाम की तारीख पढ़ी है? मैंने कहा हाँ पढ़ी है। तो क्या है तारीख? मैंने जो है उसको 2 लफ्जों में ये जवाब दिया, इस्लाम की तारीख क्या है? वो ये है कि इसने उसको मारा, उसने इसको मारा, फिर सब ने सबको मारा, तारीख खत्म। और इस्लाम जिंदा हो गया। Next, Trendo Tube. How did Islam spread so fast in Arabia? Why didn't Quraysh tribe fight against Muhammad, who destroyed their idols? Because of the sword. sword है, ताकत है, जोर है।
मोहम्मद ने बल्कि यूं देखा, कह सकते हैं कि जी बिल्कुल, सॉरी प्लीज प्लीज यानी कंटिन्यू जी। जी मैं कह रहा था कि मोहम्मद ने, जिसे मुसलमान अपना नबी समझते हैं, वो 13 साल तक मक्का में अपनी जबान चलाई तो सिर्फ 86 लोग इस्लाम कबूल किए, लेकिन इसी शख्स ने मक्का मदीना में सिर्फ 10 साल अपनी तलवार चलाई तो सारा अरबिया जो है वो ज़ेर निगह हो गया। तो देखिए ताकत तो है, असल फैसला कुन ताकत तो जो है तलवार की है ना, ताकत की है, जबान की कोई ताकत नहीं है। अहले जबान है, वही जबान बोलने वाले, उसी जबान में उनको कुरान पढ़ पढ़ के सुनाया जा रहा है, किसी पर कोई असर नहीं हो रहा, कोई असर नहीं। 86 और देखिए लोग इसमें जी सचवाला जी, इनकी यानी जो तरीका था रसूलुल्लाह का वो बड़ा जबरदस्त था, आपको इस बात को मानना पड़ेगा। जिस तरीके से पहले लालच दी गई माले गनीमत की और उसके बाद जो है लौंडियों की, तो इनको बड़े बेस्ट प्लेयर्स मिले ये सब चीज में, जो जंग लड़ने वाले हैं, बस इसी बदौलत जो है ये हर किसी को अक्सरियत में हराते गए, क्योंकि उनको लालच दी गई। जी, लेट मी ऐड टू दिस। अब इस दुनिया में अगर बच जाओगे तुम्हें लौंडियां मिलेंगी, बच्चियां मिलेंगी। इवन कुरान चैप्टर नंबर 9 आयत नंबर 42 की तफसीर लिखती है, मोहम्मद साहब उनको इंसाइट कर रहे हैं, आओ मेरे साथ रोम के ऊपर अटैक करने के लिए चलो, मैं तुम्हें बनाते अफसर पीले बालों वाली बच्चियां दिलवाऊंगा, ब्लॉन्डियां यानी जिन्हें हम आजकल कहते हैं, ठीक है, फॉर हैविंग सेक्स। लेकिन सर दूसरा पहलू इसका देखें, सेकंड पहलू ये है, अगर मर गए तो जन्नत में चिल 72 हूरों के साथ सुबह दोपहर शाम, अंगूरों के बागात, दरिया शराबों के। तो सर देखें, इस्लाम ने आपको जीना तो सिखाया ही नहीं, मरना सिखाया है। आओ अटैक करो मरो। कुरान कहता है अगरचे जिहाद तुमको बुरा लग रहा है, लेकिन अल्लाह जानता है उसने तुम्हारे लिए कौन सी चीज अच्छी कर दी है। तो इस्लाम आपको जीना नहीं सिखाता, मरना सिखाता है। और जीना भी किस तरीके से सिखा रहा है कि आप तो जी रहे हो, लेकिन जिसको आपने माले गनीमत बना लिया है वो कैसे जिएगी, वो तो दिन दिन मरेगी। तो इस्लाम आपको मरना सिखाता है, मरो इयाशी करो। वो जो हूरें हैं वो स्पेशली तुम्हारे लिए बनाई गई हैं। मेरा एक छोटा सा सवाल है तमाम मुसलमानों के लिए, वो जो हूर अल्लाह ने तुम लोगों के लिए बना ली है एज ए गुलाम, जो हमेशा तुम्हारे लिए बैठी हुई है तुम्हारे सेक्स के लिए, गर्म ऊंटनी की तरह, जैसा कि कुरान में लिखा गया था है, वुल्तुपुरस ब्रेस्ट लेके जवान, ठीक है, वो जो हूर बनाई है जो आपके सेक्स की तस्कीन के लिए, हमेशा हमेशा के लिए, सर उसको जन्नत कब मिलेगी? When will she be free? That's my question. जी नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रीतम शेट्टी जी, व्हाट अबाउट मल्टीपल वर्जन्स ऑफ कुरान, हफश कुरान, वर्ष कुरान, व्हेन मोमिन्स क्लेम देयर इज ओनली वन कुरान? सचवाला जी। हाफिज कुरान क्या कहा उन्होंने, मैं देखा नहीं, सॉरी। Let me hit on that first. What about जी yeah, let me hit on that. मल्टीपल वर्जन्स ऑफ कुरान, जी हाँ, हफ्स है, वर्ष है, हाँ जो है असल में वर्जन तो बहुत सारे हैं। खुद मेरे पास जो है 21 डिफरेंट वर्जन्स हैं। जो एक वर्जन बहुत ज्यादा पॉपुलर किया गया वो उसको कहते हैं हफ्स वाला कुरान। ये भी असल में उन्हीं रावियों में से एक रावी है, जिस तरह के और सैकड़ों रावी थे। ये इस रावी की जो है मतलब कोई शोहरत ज्यादा हो गई और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। जी एडम आप क्या कह रहे थे? और अब इसमें सर 1924 के अंदर हिस्ट्री को पढ़िए, 1924 के अंदर हफ्स कुरान को कैनोनाइज किया गया, मींस उसको स्टैंडर्ड कुरान बनाया गया। उस वक्त बाकी तमाम कुरानों को दरियाए नील के अंदर बहा दिया गया। हिस्ट्री में पढ़ा हुआ जनाब, आप जाकर देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अल-अज़हर यूनिवर्सिटी में, अल-अज़हर यूनिवर्सिटी ने ऐसा क्यों किया? अगर हम उसकी भी हिस्ट्री देखें तो जब क्लासरूम में बच्चे पढ़ते थे कुरान, तो एक बच्चा किसी और तरीके से लिखता था, दूसरा बच्चा किसी और तरीके से लिखता था। टीचर ने तमाम तरीके देखे नहीं हुए थे। दे हैड प्रॉब्लम कि किस चीज को सही करेंगे, किस चीज को गलत करेंगे। So they had मारामारी होती थी एडम, मतलब ये बातें भी आती थी, मारामारी होती थी, झगड़े होते थे बाकायदा। जी हाँ, That is why they canonized it. 1940s में किसी वक्त, मुझे अब इस वक्त याद नहीं एग्जैक्ट कौन सा वाला सन है, लेकिन 40s का कोई सन है, सऊदी अरेबिया ने इसको कैनन किया अपने इलाके में। 1984 में, ये 84 में हुआ है, किंग फहद के जमाने में। जी हाँ। उसके बाद अगर आप देखें सर के आपके इंडो पाक में एक कहानी बनना शुरू हुई कि कुरान का कोई हरफ, कोई नुक्ता, कोई जेर जबर पेश चेंज नहीं हुआ। ये उसके बाद कहानी बनना शुरू हुई है। उससे पहले आपके पास मल्टीपल जेर जबर पेश नुक्तों वाले
डिफरेंट आयतों के नंबरिंग वाले कुरान मौजूद हैं, ठीक है। जी हाँ, अच्छा 28 आपने बोला सर कि 21 बोला, मेरे पास क्या हर किसी के पास nquran.com के ऊपर 36 डिफरेंट कुरान मौजूद हैं ऑलरेडी इसी वक्त अरबी के अंदर। nquran.com, every single person has it, go check it out, every single person has it। और उन्होंने जो अरबी के लफ्ज चेंज्ड हैं उन्होंने उसको कलर कोड कर करके दिखाया हुआ है आपको हर आयत के लिए। तो सर कैसे चेंज नहीं हुआ हुआ कुरान? और ये सारे मुसहफ हैं, वंस अगेन दीज आर ऑल मुसहफ। अच्छा हफ्स को क्यों पकड़ा गया? अगर आप इसकी हिस्ट्री पढ़े, हफ्स को इसलिए पकड़ा गया क्योंकि उसके स्टूडेंट सबसे ज्यादा थे। जिस इमाम के स्टूडेंट सबसे ज्यादा थे उसके कुरान को उन्होंने पकड़ लिया। हालांकि हफ्स इज कॉल्ड अ लायर, हफ्स को झूठा कहा गया, कज्जाब कहा गया है। वो जी। चोरियां करता था, लोगों की किताबों में से चीजें उठा उठा के अपने नाम से छाप देता था, उसको चोर कहा गया, मक्कार, कज्जाब। आपने एक चोर, मक्कार, कज्जाब के लिखे हुए कुरान को कैनोनाइज कर दिया। यार दूरी फिटे मुझे यार, तुम लोगों को अंब का नहीं पता। अच्छा एडम इसमें एक कॉमेडी पता है तुमको क्या है? जी जी, अच्छा इसको किस तरीके से रेफ्यूट करते हैं पता है? क्या वो मौलवी लोग हदीसों में कज़ाब था, कुरान में कज़ाब नहीं था। अजीब है यार। हदीसों को चोरी करता था, कुरान को चोरी नहीं किया था उसने। तो कुरान उसने कहाँ चोरी किया था? आसिम से। हाफ्ज जो है वो कुरान अन आसिम है, आसिम के हाथ का है। अभी उसने क्या क्या चोरी की तुम्हें पता है? आसिम का कुरान तो दिखाओ मेरे को साहिल भाई। हद है यार, क्या लॉजिक है इनका। पहले इसका जवाब है कि भाई आसिम का कुरान दिखाओ ना, देखिए उसने क्या क्या 2 नंबरी की है बीच में। ओ बाप रे बाप, इनके लॉजिक ऐसे होते हैं ना यार, दुनिया से एकदम पार वाले लॉजिक होते हैं इनके। लॉजिक तो अलाउड नहीं है ना, अकल तो अलाउड ही नहीं है। आप कैसे आप नहीं, इनकी लॉजिक के सामने हर लॉजिक शर्मा जाती है। जी जी, ये तो कहा गया है ना कि साहब आप तो आर्ग्यूमेंट कर ही नहीं सकते। क्या है वो 5.101 511 जी 5.101 5.101 101 जी 101 वो 101 होता है ना सर। लॉजिक करना शैतानी या काम है ना। अगर जी, हाँ अगर शैतानी आप काम। आप काफिर हो कॉलेज में जाएंगे अगर आपने लॉजिक किया था। काफिर हो जाएंगे। एग्जैक्टली। अगर आप कॉलेज वगैरह में पढ़े ना सर, होता है ना प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग 101, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट 101। सो हर चीज होती है ना, जो पहला कोर्स होता है उसे 101 कहते हैं ना। ठीक है, कुरान ने भी 101 रखा हुआ है, डू नॉट आस्क क्वेश्चन 101। तो चलिए अब इसी नाइस टू सी श्रीमान जे टेम्पल्टन, नाइस टू सी श्रीमान संजय दीक्षित, जाहिल, वेरी गुड, सचवाला एंड @Dan। एडम @ को ये डाला हुआ उन्होंने। सर आपने मेरा नाम ये खराब कर दिया। जाहिल, ये मैं उसको लिटरली पढ़ रहा हूँ, कुरान की तरह। कुरान लिटरली पढ़ा जाता है ना, इसलिए सही जा रहे हैं आप, ये सही जा ये रहे जो जाहिल वर्ड इन्होंने डाला है जय टेम्पलेटन जी, उसका भी एक स्टोरी है पीछे। वो जो हल्दीराम मौलाना कादरी साहब थे, जब उनका बीपी शूट हो गया था, एकदम बीपी बढ़ गया था, मैं बोला मौलाना आपका बीपी बढ़ जाएगा तब वो बर्दाश्त नहीं कर पाए, चुप रहे, जाहिल है तू, जाहिल। हाँ, इन्होंने तो थोड़ा बड़ा फेमस हो गया था। लेटर Z यूज कर लिया, उसको J कर लीजिए टेम्पल्टन जी, आपके नाम की तरह। असित गांधी, ओ नो, माय ऑल फेवरेट्स ऑन द स्क्रीन एट द सेम टाइम, लुक्स लाइक मार्वल्स, एवेंजर्स, सुपर हीरोज, लव यू ऑल गाइस, साहिल मस्ट ट्राई हॉलीवुड। लो भाई, आपको थैंक यू सर। बॉलीवुड बायकॉट हो रहा है, सीधे हॉलीवुड ट्राई करो। हॉलीवुड। Host Hunter, thank you Sanjay sir for hosting these brave and eye-opening people. I love you Sahil bhai. मैं लड़का हूँ बट एज ह्यूमन। सचवाला जी एंड एडम भाई, आप लोग ग्रेट हो, भगवान आपको प्रोटेक्शन एंड मदद प्रोवाइड करे। थैंक यू जी, थैंक यू। इसी के साथ आज की स्ट्रीम हम समाप्त करते हैं। मैं लग तो रहा था हम बहुत लंबा चल सकते हैं, लेकिन थोड़ी देर में हमारे सारे व्यूअर्स गायब हो जाएंगे, इंडिया पाकिस्तान मैच देखने चले जाएंगे, इसलिए हम भी इसको यहीं पर अब समाप्त करते हैं। आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद। सचवाला जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। साहिल भाई आपको भी, धन्यवाद। और एडम सीकर आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जय धन्यवाद। हिंद, वंदे मातरम। जय हिंद।